میرا دور مقصد ہے میرے ہاتھوں میں، میرا دور مقصد ہے میرے ہاتھوں میں، کیا دولت سرمد ہے میرے ہاتھوں میں، کیا دولت ہے، کون سی نعمت جو نہ آئی میرے ہاتھ، دامان محمد ہے میرے ہاتھ، کون سی نعمت جو نہ آئی میرے ہاتھ، دامان محمد ہے میرے ہاتھ۔ دنیا کو نئی شام و سحر تو نے دی، دنیا کو نئی شام و سحر تو نے دی، ہر دیدہ کور کو نظر تو نے دی، ہر دیدہ کور کو نظر تو نے دی، اپنے ہونے سے اے دلیل ہستی، اپنے ہونے سے اے دلیل ہستی، اللہ کے ہونے کی خبر، اللہ کے ہونے کی، اپنے ہونے سے دلیل ہستی، اس فکر کی اللہ کے ہونے کی خبر تو نے دی۔ اطلاق کا علم ہے کہ نادانی ہے، تنزیہ کی تقدیر میں حیرانی ہے، پہچان محمد الرسول اللہ کو اللہ کی ذات کس نے پہچانی، پہچان محمد الرسول اللہ کو اللہ کی ذات کس نے پہچانی۔ وقت تجاوز کر چکا ہے، الحمدللہ کہ بہت کامیاب رہا یہ مشاعرہ، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں شعراء کرام نے نظر عقیدت پیش کی۔ چند جملوں میں یہ بیان کر دینا چاہتا ہوں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شعراء کی طرف توجہ خاص فرمائی ہے۔ حضرت حسان بن ثابت کو ان کے حسن کلام کی معاوضے کے طور پر حضور نے اپنی رضا مرحمت فرمائی۔ ذوق سخن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت ہی معجزانہ تھا۔ جب آپ کے سامنے ایک شعر پڑھا گیا، عرب کے ایک مشہور شاعر ہیں لبید، تو مشکات شریف میں بخاری میں آتا ہے کہ حضور کے سامنے لبید شاعر کا شعر پڑھا گیا، علا کل شئ ما خل اللہ باطل تو کل نعیم لا محل زائل، تو حضور نے کہا دوسرا مصرع اس کا حذف کر دو کہ ہر نعمت لا محالہ زائل ہونے والی ہے، یہ غلط ہے، بہت سی نعمتیں اللہ کی ہیں جو زائل نہیں ہوتی۔ اور پہلا مصرع جو اس کا تھا علا کل شئ ما خل اللہ باطل، اس کے لیے فرمایا اصدق کلمۃ قائلھا لبید، صادق ترین بات جو کہی گئی ہے وہ لبید شاعر کا یہ قول ہے۔ یہ لبید جاہلیت کا شاعر تھا، اور وہ مصرع جس کی تصدیق فرمائی اور حدیث بنا دیا وہ یہ تھا علا کل شئ ما خل اللہ، یاد رکھو کہ ہر شے خدا کے سوا باطل، آنے وجود حق سے ہر شے موجود ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی میں ہم لوگ صلاۃ و سلام کا ہدیہ ویسے بیٹھے ہوئے پڑھ دیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم